میری بات وہی جو بار بار میں کہتا ہوں, نماز کے پیچھے نہ ہٹے کہ جبین میں جن کے سجدے آباد ہوتے ہیں اللہ ان کی زندگیاں اور آخرت کو روشن اور دوام بخشتا ہے. حضرات محترم, میری آپ سے یہ گزارش ہے, نماز کی خود بھی پابندی کریں اور اپنی اولادوں کو بھی پابندی کروائیں. اللہ کی بارگاہ میں جو جھکتا ہے اللہ اس کو سر نگو نہیں ہونے دیتا. پروردگار عالم آپ کو خیر کی عزت کی زندگی دے. میری آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ آپ تمام حضرات ضیاء حرم جو اس ادارے کا حضور ضیاء الامت کے عشق حجوم کا امین ہے, اس کا بھی ضرور مطالعہ کیا کرے اور اس کو اپنے گھروں میں لگوائے. دیگر جو آپ سے ہماری گزارشات بعض مقامات پہ ہم کرتے رہتے ہیں ان تمام کی طرف خصوصی توجہ دے. اللہ آپ کو اپنی امان میں رکھے, آپ کے گھروں میں آپ کی آبرو بندی نصیب فرمائے.